माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आई एम आसिफ मोइन। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी वीडियो का सिलसिला राब्ते पर है। हमने अपनी लास्ट वीडियो में इंग्लिश लैंग्वेज के हवाले से रेगुलर इर्रेगुलर फॉर्म्स के हवाले से कुछ आपके लिए इंफॉर्मेशन डिलीवर्ड की थी, जबकि आज की हमारी वीडियो जो है फर्स्ट ईयर इंग्लिश, जो कि कॉमर्स, साइंस एंड आर्ट्स, यानी किसी भी तरह फर्स्ट ईयर के कोई भी ग्रुप के हवाले से, चाहे वो एफएससी हो, चाहे वो आईकॉम हो या एफए हो, यहाँ तक कि कोई डिप्लोमा होल्डर्स के, इंटर के स्टूडेंट्स हों, उनके लिए हमने आज की वीडियो मैनेज की है। और आज की वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है ईडियम फ्रेसेस। यस, फॉर द एनुअल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू हमने आपके लिए ईडियम्स एंड फ्रेसेस का इंतखाब किया है आज की क्लास में। आज हम बात करेंगे ईडियम फ्रेसेस, वो कौन से ईडियम फ्रेसेस होते हैं और उनको कैसे सीखा जाता है। पहली बात तो ये है कि ईडियम फ्रेसेस जो हैं उनको इंग्लिश में बतौर क्वेश्चन दिया जाएगा और आपको उनकी इंग्लिश टू मीनिंग भी प्रेजेंट करनी पड़ेगी, और फिर उसके बाद इंग्लिश टू इंग्लिश मीनिंग देने के बाद आपको उसका एक सेंटेंस भी मैनेज करना पड़ेगा। आप इस मिसाल से समझ सकते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे कि एक जुमला है, इडियम्स के तौर पे क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। अ ब्लैक शिप, ये आपके लिए वर्ड है, ये इडियम है, फ्रेज है। अ ब्लैक शिप, इसको हमें पहले क्या करना है, कंसीडर करना है इंग्लिश मीनिंग में। तो हम कह सकते हैं इसको कि हु, मिसाल के तौर पर अ ब्लैक शिप का हम इंग्लिश मीनिंग कर रहे हैं, हु इज़ कंसिडर्ड अ बैड मैन। इसका मतलब ये है कि अ ब्लैक शिप के मायने वैसे तो एक काला भेड़ या भेड़िया है, लेकिन इसको इंग्लिश टू इंग्लिश मीनिंग में हम बता रहे हैं कि हु इज़ कंसिडर्ड वेरी बैड। इसका मतलब ये है कि इसको इंसानों में कहा जा सकता है ऐसे मौके पे किसी शख्स को कि जब उसका किरदार अच्छा ना हो, वो बुरे किरदार के हवाले से लोगों में अपने आप को जो है शो कर रहा हो, तो ऐसी सूरत में हम जो है अब ब्लैक शीप का टाइटल उसे देते हैं। तो अब ब्लैक शीप एक क्वेश्चन है, इसकी इंग्लिश मीनिंग हो रही है हु इज़ कंसिडर्ड बैड मैन। तो ये इंग्लिश टू मीनिंग हुई। अब रही बात इंग्लिश के जुमले की, तो आंसर कुछ इस तरह होगा। आप किसी भी तरह बना सकते हैं, चाहे आप प्रेजेंट सिंपल या पास्ट सिंपल, फ्यूचर सिंपल, कोई भी टेंसेस में से इंतखाब करके। लेकिन बात सारी ये है कि अगर आपको ब्लैक शिप की इंग्लिश मीनिंग अकॉर्डिंग टू ईडियम फ्रेज सेंस नहीं मालूम होगी, तो आप तो इसे ब्लैक शिप के तौर पे इसे भेड़ या भेड़िया समझ के इसका भेड़िए का या भेड़ का जुमला बना देंगे, जो कि गलत होगा। क्योंकि यहाँ पर ब्लैक शीप के मायने जो एक इंसान के लिए गए हैं, हमें उसे ही शो करने हैं और उसके हिसाब से ही हमारी इंग्लिश की जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो एक्सेप्टेड होगी बोर्ड की तरफ से। तो आपको बहुत ज़रूरी होगा कि आप इनकी ईडियम्स के फ्रेसेस के मतलब को समझें, क्योंकि ईडियम फ्रेसेस के जो मतलब होते हैं वो हू बहू वो मतलब नहीं होते जो इनके क्वेश्चन में, इनके वर्ड्स में हमें ज़ाहिर हो रहे होते हैं, शो हो रहे होते हैं। तो लिहाजा आपको यहाँ पर समझना होगा कि यहाँ पर अगर शीप आ रहा है, ब्लैक आ रहा है, यहाँ पर किसी भी जानवर का कोई भी किसी भी तरह जिक्र नहीं हो रहा, बल्कि यहाँ पर एक इंसान को, इंसान से मुराद ली जा रही है। और अगर आपने जुमले में इसको जानवर के तौर पे एक जुमला इसका अगर मेंटेन किया, तो आपका ये जुमला बोर्ड की तरफ से डिडक्ट कर दिया जाएगा मार्क्स के तौर पे। लिहाजा इसको ह्यूमन के तौर पे इसको अगर आप मैनेज करेंगे तो आपका जुमला एक्सेप्टेड होगा। तो आप इसका इंग्लिश में जुमला जो है कुछ इस तरह बनाएंगे कि किसी भी शख्स को आप कह सकते हैं, जैसे कि प्रोनाउन यूज़ करके, ही इज़ अ ब्लैक शिप इन हिज फैमिली। तो इस लिहाज से जुमला अब एक्सेप्टेड हो जाएगा। इसी तरीके से एक और क्वेश्चन समझ लीजिए इडियम रेफरेंस के तौर पे, अ बर्निंग क्वेश्चन। अब जैसे अ बर्निंग क्वेश्चन ये सेकंड इडियम है, इसके मायने अगर हू बहू इसकी इंग्लिश के हिसाब से अगर हम कंसीडर करें तो इसके मायने ये होंगे जलता हुआ सवाल। तो ये तो बड़े अजीब मायने हैं। तो हमने आपसे पहले ही इस बात का जो है इजहार कर दिया है कि ये कोई हू बहू मीनिंग को समझ के जुमले बनाने से कोई नंबर हासिल नहीं हो सकते।
اب یہاں پر برننگ کوشچن کے صحیح معنی تو انگلش میننگ سے ہی پتہ چلیں گے. تو آئیے برننگ کوشچن کی انگلش میننگ دیکھتے ہیں. اب برننگ کوشچن کی انگلش میننگ تو یہ ہے، اٹس ویری امپورٹنٹ ارجنٹ پرابلم یا ویری امپورٹنٹ ارجنٹ ایشو. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کوئی ایسی بات ہو جو ہاٹ ایشو ہو یا اپ ٹو ڈیٹ مسئلہ ہو، تو اس پرابلم کو ہم برننگ کوشچن کہتے ہیں. جیسے کہ کراچی میں لائٹ گئی، یہ آج کا جو ہے ایک اپ ٹو ڈیٹ ٹاپک تھا، ایک پرابلم کے حوالے سے ایک ایشو تھا، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں اب برننگ کوشچن. اب یہاں پر تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ ایک ارجنٹ پرابلم کو برننگ کوشچن کہا جاتا ہے. تو اس حساب سے پھر اس کو سمجھنے کے بعد اس کا بھی جملہ بنایا جائے گا. جیسے کہ آپ کوئی بھی جملہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان's جاب امپلائمنٹ از ویری برننگ کوشچن ناؤ اے ڈیز. تو پتہ یہ چل رہا ہے پاکستان کی جو جاب کی امپلائمنٹ کا جو مسئلہ ہے آج کل، وہ ایک اہم موضوع یا اہم مسئلہ بنا ہوا ہے جاب امپلائمنٹ کے حوالے سے. یعنی جو لوگ ان امپلائی ہیں وہ امپلائمنٹ کے حوالے سے جو ہے اس بات کو لے کے پرابلم فیس کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے اگر ہم تیسرا سوال ایڈیم یا فریز کے طور پہ ہم کنسیڈر کریں، تو ہمارے پاس وہ جو تیسرا سوال جو ہم ایسے ہی مینیج کرنا چاہتے ہیں، تو وہ کیا ہونا چاہیے، وہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا ہونا چاہیے ہمارا تیسرا سوال. اس کو ہمیں یوں سمجھنا چاہیے جیسے کہ ایک اور تھرڈ ایڈیم فریز ہے ایٹ دا 11th آور. اب ایٹ دا 11th آور کے اس کے معنی تو یہاں پر یہ ہیں کہ 11 گھنٹوں پر مشتمل کوئی جملہ ہوگا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایٹ دا 11th آور سے مراد یہ ہے این موقع پر. اب اس کی انگلش میننگ دیکھتے ہیں. کہہ سکتے ہیں دا لاسٹ پاسبل مومنٹ. دا لاسٹ پاسبل مومنٹ کے معنی یہ ہے کہ بالکل آخری لمحوں میں کوئی کام جو کہ نہیں ہو رہا تھا وہ ہو گیا. جیسے کہ لائٹ کا ابھی تک نہیں معلوم تھا کراچی میں کہ لائٹ کب تک آ جائے گی، لیکن ایٹ دا 11th آور جو ہے دا لوڈ شیڈنگ پرابلم سالو، ایسے کہہ سکتے ہیں. تو یہ جملہ بھی ہو گیا ایک طریقے سے ہمارا، اور ایٹ دا 11th آور کا استعمال بھی ہو گیا اسی طریقے سے کہ ایٹ دا 11th آور ہم کہہ سکتے ہیں دا لاسٹ پاسبل مومنٹ یا دا لوڈ شیڈنگ پرابلم ایٹ دا 11th آور ہیز بین سالو. تو اسی طریقے سے اگر ایک اور ایڈیم یا فریز کی ہم بات کریں جو کہ ہمارے سامنے ہے بون آف کنٹینشن، جس کے معنی تو ویسے بون کے معنی ہڈی کے ہیں، تو یہاں پر ایسا کوئی ہڈی وغیرہ کا ذکر نہیں ہے. بون آف کنٹینشن کے معنی ہے دا کاز بھی کہہ سکتے ہیں، دا کاز اینی ڈس ایگریمنٹ بٹوین دا ٹو پرسنس. تو اس کے معنی یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا شخص جو دو افراد کے درمیان جو ہے تضاد یا لڑائی یا جھگڑے کا سبب بنے، اس کو بون آف کنٹینشن کا نام دیا جاتا ہے. یہاں پر کوئی بھی ہڈی وغیرہ کا ذکر نہیں ہے. تو اس لحاظ سے ایسا کوئی بھی جملہ آپ بنا سکتے ہیں، لیکن بات ساری یہ ہے کہ ہمیں جو ہے انگلش میننگ سے ان کا مطلب صحیح معلوم ہو، اور وہ انگلش میننگ بھی جو ہے پیپر میں ریکوائرڈ نہیں ہوگی. آپ کو تو صرف یہ بظاہر نظر آنے والے الفاظ نظر آئیں گے، اور ان کی انگلش میننگ کو آپ پہلے سے ایگزام میں جانے سے پہلے، ایگزام میں انٹر ہونے سے پہلے اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے تاکہ آپ کو انگلش میننگ کا پتہ ہو. پھر انگلش میننگ کے ذریعے آپ ان نظر آنے والے الفاظ کو نہ نظر آنے والی میننگ کے ذریعے انگلش میننگ کی مدد سے اچھا جملہ بنانے کے قابل ہو جائیں گے. تو ابھی بون آف کنٹینشن کا جملہ کچھ اس طرح ہوگا کہ ہی از دا بون آف کنٹینشن بٹوین ہز فرینڈ اینڈ برادر. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے اس وقت جو ہے لڑائی کا سبب بن گیا ہے اپنے دوست اور اپنے بھائی کے درمیان. تو یہاں پر ایسی صورتحال ہے کہ کوئی بھی جملہ سمجھنے سے پہلے ہمیں یہ بات غور و فکر کرنی پڑے گی کہ وہ جو جملہ ہے اس کی انگلش میننگ کیا ہے، اور انگلش میننگ کو ہمیں پہلے سے مینٹلی جو ہے تیار ہونا پڑے گا تاکہ ہم اس کی انگلش کی مدد سے ہی صحیح جملہ بنانے کے قابل ہو سکیں. تو آج کی جو امپورٹنٹ جو ایڈیم فریسز تھے ہم نے فرسٹ ایئر تمام گروپس کے حوالے سے ہم نے جو ہے آپ کو شیئر کی ہیں. انشاءاللہ اپنی ویڈیو میں مزید جو ہے ہم اپنے ایڈیم فریسز کے ساتھ آپ کو مزید معلومات دیں گے. اور نہ صرف یہ ایڈیم فریسز فرسٹ ایئر میں پیپر دینے کے حوالے سے اپیئر
ہونے کے حوالے سے ضروری ہیں، بلکہ ان کا تعلق، ان کی جو نیسسریٹی ہے، ان کا تعلق جو انگلش لینگویج کنورسیشن، اسپیکنگ وغیرہ سے بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ کو انگلش لینگویج اسپیکنگ کے لیے ان الفاظ کا، ان ایڈیمز کا، ان فریسز کا معلوم ہونا، ان کی نو ہاؤ ہونا، ان کی اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے۔ تھینک یو فار دا نیکسٹ ٹائم۔ انشاءاللہ ہم جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں اپنے تمام اسٹوڈنٹ صاحبان کو نئے ایڈیم اور فریسز جو کہ انٹر کے لیول کے حوالے سے آنے کے چانسز ہیں وہ شیئر کریں گے۔ تھینک یو فار دا نیکسٹ ٹائم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔